دوسرے صحابہ کہ کی سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہو پر بھی مصائب اور مستلاد کے بادل منڈا ہر چند کے آپ بہت بڑے تاجر تھے، امیر اور مالدار شخص تھے اور اپنے معاشرے میں و محترم تھے اس لیے کہ آپ کا پیشہ شروع سے ہی پیشہ تجارت تھا اور یہ پیشہ عرب میں بڑی عزت اور قدر و منزلت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا آپ سن چکے ہیں کہ تجارت کا پیشہ خود نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ کی بھی سنت نے ایک ساتھی رمیہ بن حارث کے ساتھ مل کر بڑے وسیع پیمانے پر تجارت شروع کی کاروبار شروع کیا ان کے ساتھ پارٹنرشپ کی اور اتنا بڑا وسیع کاروبار کیا اور آغاز کپڑے کے کاروبار اور کپڑے کی تجارت سے کیا اور بعد میں اناج اور دیگر مصنوعات کی بھی تجارت فرماتے رہے کہ اسی کاروبار اور شراکت کی بنا پر تھوڑے ہی عرصے میں اللہ رب العزت نے انہیں سرزمین عرب کے ملک میں ایک نمایاں مہذب اور محترم مقام عطا کر دی اور اس مالداری کے ساتھ اللہ رب العزت نے انہیں جود و سخا کی دولت عطا کی انہیں غنا بتا دیا اللہ نے انہیں بہت بڑا سخی بنایا اور سخاوت کے سبب سے انہیں معاشرے میں اپنی زندگی میں عثمان غنی کا بتا ہوا اور ہر غریب و امیر انہیں قدر و منزلت کی نگاہ سے دیکھتا پھر اللہ رب العزت نے انہیں شرم اور حیا میں ایک ایسا منفرد مقام عطا کیا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اصدق امتی حیا ان عثمان کہ میری ساری امت میں شرم اور حیا میں سب سے بڑا سچا میرا عثمان ہے عزت عصمت اور شرم اور حیا میں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے وہ مقام پایا کہ آتا دو جہاں نے اس اعتبار سے حضور کو اپنی ساری امت کا سب سے بڑا ممتاز فرد قرار دیا اور حدیث پاک میں ہے کہ حضور علیہ السلاۃ والسلام نے یہاں تک فرمایا کہ مجھے اللہ کی عزت کی قسم فرشتے میرے عثمان سے اسی طرح حیا کرتے ہیں جس طرح اللہ اور اللہ کے رسول سے حیا کرتے ہیں اور خود بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کرام حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کے پوچھنے پر کہ حضور عثمان سے اتنا حیا حضور نے فرمایا ہے اس کا سبق کیا ہے تو آقا نے فرمایا کہ عائشہ اس عثمان سے اتنا حیا کیوں نہ کرو جس سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کر